بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو ایک ایسا عمل بتانے والا ہوں کہ آپ یہ کریں تو انشاءاللہ آپ کا ہاتھ پکڑ کر آپ کو جنت میں داخل کیا جائے گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ دوستوں تک پہنچتی رہے. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اے ابو سعید, جو اللہ کے رب ہونے پر, اسلام کے دین ہونے پر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے پر راضی ہو تو اس کے لیے جنت واجب ہے. دعا کیا ہے؟ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیہ. پھر سن لیں, رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیہ. میں اللہ کے رب ہونے پر, اسلام کے دین ہونے پر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے پر راضی ہوں. ہر نماز کے بعد آپ یہ دعا ضرور کیا کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی جنت میں داخل کرے اور ہم سب کے لیے بھی دعا کیا کریں. جو جو بھی ان الفاظوں کو اپنی دعا میں شامل کرے اس کے بعد امت مسلمہ کے لیے ضرور دعا کیا کریں. اس ویڈیو کو آگے آپ نے شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.